بسم الله الرحمن الرحيم فارتقب يوم تأتي السماء لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. سورہ الدخان کی آیت نمبر 8 سے آج کی گفتگو کا آغاز ہوتا ہے. اللہ رب کریم نے ارشاد فرمایا لا الہ الا ہو، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے. یحیی و یمیت، وہ زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے. ربکم و رب آبائکم الاولین، وہ تمہارا بھی رب ہے اور تمہارے پہلے آبا کا بھی رب ہے. کفار مکہ اپنی گمراہیوں کے سلسلے میں اپنے آبا و اجداد کی جن حوالوں سے بات کرتے تھے اور ان کو معیار قرار دیتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ رب کہ جس کا تم انکار کرتے ہو وہی معبود برحق ہے، کہ جو انسانوں کو جلانے پر اور مارنے پر قادر ہے، اور وہ نہ صرف یہ کہ تمہارا رب ہے بلکہ تمہارے پہلے آبا و اجداد کہ جن کی نسب پر یا جن کی نسبتوں پر تم فخر کرتے ہو یا جن کے راستے پر چلنے کا تم دعویٰ کرتے ہو، ان سب کا بھی وہی رب ہے. بل ہم فی شکین یلعبون، بلکہ وہ شک میں کھیل اور تماشے میں لگے ہیں. اب یہ کون سا وہ شک ہے کہ جس کے وہ شکار ہیں؟ ایک تو وہ شک کہ جو وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت اور قرآن کی صداقت اور حقانیت کے سلسلے میں ظاہر کرتے ہیں، اور ایک پچھلی آیات کے تسلسل سے، چونکہ یہ صورتیں جیسے آپ سے عرض کیا کہ حوامیم کے نزول کی ترتیب بھی وہی ہے کہ جو ترتیب قرآن کریم میں ہے، تو ان صورتوں کے مضامین میں بھی ایک طرح کی یکسانیت اور تسلسل پایا جاتا ہے. تو جو شک ان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے سلسلے میں تھا، اس طرح کے شکوک میں بھی جو ہے وہ پڑے ہوئے ہیں، اسی شک میں وہ غلطہ اور پیچاں ہیں. اور ایک مفہوم اس کا یہ بھی ہاں کہ بھئی ایک جو اللہ تعالیٰ کو وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ، کہ اگر آپ ان سے پوچھیں کہ آسمان اور زمین کو کس نے پیدا کیا، تو وہ بھی لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، وہ کہیں گے یقیناً اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. تو اب یہ جو ان کا اللہ تعالیٰ کے زمین و آسمان کے خالق ہونے کا عقیدہ جس کا وہ اظہار کرتے ہیں، گویا اس کے سلسلے میں وہ شک کے شکار ہیں، اس کے سلسلے میں بھی وہ شک کا شکار ہے. اور ایک وہ شک بھی ہو سکتا ہے کہ جو انہیں باس بعد الموت کے حوالے سے، اور ایک شک وہ بھی ہے کہ جس عقیدے پر وہ چل رہے ہیں اس عقیدے کے سلسلے میں، گویا ان کی پوری زندگی کسی قطعیت کے بغیر، کسی محکم اور مستحکم کسی عقیدے کے بغیر شکوک اور شبہات کی ہی نظر ہو چکی ہے. اور یہی حقیقت ہوتی ہے کہ جو شخص ایمان کی گہرائیوں سے اور صراط مستقیم کے راستے پر چلنے کی سعادت سے محروم ہو، اس کی زندگی شکوک اور شبہات کی زندگی ہوتی ہے. کبھی وہ الحاد کی زندگی میں ہوتا ہے، کبھی وہ کسی طرح کی زندگی میں ہوتا ہے، کبھی وہ کسی طرح. اور آپ نے دیکھا ہے کہ یہ تلون مزاجی اکثر لوگوں میں پائی جاتی ہے، یہ تلون مزاجی لوگوں میں اکثر پائی جاتی ہے کہ وہ کبھی کسی فکر کے اسیر ہو جاتے ہیں، کبھی وہ کسی فکر کے اسیر ہو جاتے ہیں، کبھی وہ کسی شخصیت سے متاثر ہیں، کبھی وہ کسی شخصیت سے متاثر ہیں. اور ان کا یہ گھاٹ گھاٹ کا پانی پینے کا جو مزاج ہے، اور ایک کے بعد دوسرے اور دوسرے کے بعد تیسرے مفکر کے ہاں جا کے اور اس کے ذریعے دین کی تعبیرات کو سمجھنے کا جو مزاج ہے، وہ مزاج انہیں حقیقت میں لاسٹ میں آخری پڑاؤ ان کا الحاد ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کا انکار ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور شک کی یہ وہ کیفیت ہے کہ جو انسان کو کہیں کا نہیں رہنے دیتی،
اور وہ عبودیت کے اس مقام سے گر جاتا ہے۔ اور قرآن کریم کی حقیقت یہی ہے کہ قرآن کریم اپنے نزول کے اعتبار سے جو اس کی پہلی جو ترتیب کے اعتبار سے جو پہلی سورت ہے سورہ فاتحہ، جب اس میں ہم دعا کرتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اور اس کی استجابت کے طور پر جب ہمیں قرآن کریم کی وہ پہلی جو ہے سورہ بقرہ کی تلاوت جب ہم کرتے ہیں، الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے کہ جس میں شک نہیں ہے، تو گویا ہم جب اللہ تعالیٰ سے ہمیں یہ ہم نے اس سے صراط مستقیم پر چلنے کی جب ہم نے اس سے دعا مانگی اور ہدایت طلب کی، تو اس ہدایت کے جواب میں جب رب کی طرف سے ہماری اس دعا کی قبولیت کا اظہار ہوا سورہ بقرہ کی صورت میں اور قرآن کی صورت میں، تو یہ کہا گیا کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے کہ جس میں کوئی شک نہیں ہے، یعنی اس کتاب سے تمسک اور اس کتاب سے ہدایت لینے کا جو سب سے پہلا ثمرہ ہے کہ انسان شکوک اور شبہات سے آزاد ہو جاتا ہے، شکوک اور شبہات سے یقین اور قطعیت کی دنیا میں آ جاتا ہے، اور جو لوگ جن کی زندگی جو ہے شک اور شبہ میں گزرتی ہے وہ کسی مقام پر نہیں پہنچ پاتے۔ اور میں نے یہ بات جو کہی ہے اور یہ حقیقت واقعہ ہے کہ لوگ ان کی زندگی شکوک اور شبہات میں گزر جاتی ہے، وہ کبھی ایک فرقے اور عقیدے سے وابستہ ہوتے ہیں، کبھی دوسرے عقیدے اور فرقے سے وابستہ ہوتے ہیں، کبھی تیسرے عقیدے اور فکر سے وابستہ ہوتے ہیں، اور صرف عقیدے اور طبقے سے نہیں بلکہ آپ پھر وہ شخصیات کو چنتے ہیں، کبھی ایک کو تعبیر دین کا مصدر سمجھتے ہیں، کبھی دوسرے کو تعبیر دین کا مصدر سمجھتے ہیں، کبھی تیسرے کو تعبیر دین کا مصدر سمجھتے ہیں، اور ایک سے ایک سیڑھی سے تنزل کرتے کرتے پھر وہ الحاد کی وادیوں میں جا گرتے ہیں۔ تو فرمایا کہ بل ہم فی شک یلعبون، بلکہ وہ شک میں کھیل کود میں پڑے ہوئے ہیں۔ فرتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین، تو انتظار کرو اس دن کا کہ جب آسمان ظاہر قسم کے دھوئیں کو لے کر آئے گا، جب آسمان سے ظاہر قسم کا دھواں نمودار ہوگا۔ یغش الناس ھذا عذاب علیم، کہ جو انسانوں کو گھیرے ہوگا یہ دردناک عذاب ہوگا۔ اب یہ دخان کیا ہے کہ جس کا تذکرہ ہو رہا ہے؟ اس میں دو عظیم ترین مفسرین اور صحابہ کرام سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دو مختلف تفسیریں وارد ہیں۔ سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث اس آیت نمبر 10 سے لے کر آیت نمبر 16 تک، یوم نبطش البطشۃ الکبری انا منتقمون تک، تو ان جو دو ان آیات کے اندر جو وعید سنائی گئی ہے، اس وعید کا مصداق مکہ کے حالات کو قرار دیتے ہوئے وہ، بلکہ سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرماتے تھے کہ پانچ علامتیں جو ایسی ہیں کہ جو وقوع پذیر ہو چکی ہیں اور ان کا یہاں تذکرہ ہے، ان آیات میں جن پانچ علامات کا تذکرہ ہوا ہے وہ جو ہے وقوع پذیر ہو چکی ہیں۔ اور وہ کون سی وہ کیا حادثہ تھا یا کیا واقعہ تھا کہ کفار مکہ کو ان کے اس انکار اور عناد کی سزا یہ دی گئی کہ ان کے اوپر قحط نازل کیا گیا، چونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے بدعا فرمائی کہ اے اللہ ان کے اوپر جو ہے قحط نازل فرما، کسینی یوسف جیسے قوم یوسف کے اوپر جو ہے ان کے اوپر جو ہے قحط کی کیفیت رہی تھی 7 سال تک، ویسے ان کے اوپر قحط کی کیفیت ہو۔ تو چنانچہ یہ دیکھا گیا کہ کفار مکہ کو اس عذاب سے دوچار کیا گیا اور وہاں اس قدر قحط کی کیفیت پیدا ہو گئی کہ لوگ چمڑے تک جو ہے کھانے اور چبانے پر مجبور ہو گئے اور جانوروں جیسی ان کی زندگی ہو گئی، اور جب وہ بھوک کی شدت میں اوپر دیکھتے تو انہیں دھواں ہی دھواں نظر آتا، تو وہ دھواں ہی دھواں جو ہے وہ قحط کی بھوک کی وجہ سے جو ان کے آنکھوں پر چھا گیا۔ تو سیدنا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ یہ وہ مراد ہے دھواں
کہ جو وہاں پر درپیش آیا. اور پھر جو ہے بطشۃ الکبریٰ جو 16 نمبر آیت میں ہے وہ ہے کہ جو جنگ بدر کے اندر ان کو اللہ تعالیٰ کے عذاب کی گرفت میں وہ پڑے اور ان کے جتنے رؤسائے قریش تھے وہ عذاب کے شکار ہو کر جو ہے ایک گڑھے کے اندر مردہ پڑے تھے. تو یہ وہ عذاب تھا جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بدعا کے نتیجے میں آپ کے سامنے درپیش آیا. یہاں تک کہ ابو سفیان جو ہے وہ ابھی اسلام نہیں لایا تھا اور وہ مدینہ مرورہ میں حاضر ہوا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور آپ سے یہ منت اور سماجت اور گزارش کی کہ آپ کو اس تعلق اور رحم کی جو ہے کہ بھیک مانگتے ہوئے میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ آپ ان کے لیے جو ہے بد دعا کا سلسلہ موقوف کیجئے اور دعا کیجئے تاکہ یہ قحط کا سلسلہ ختم ہو. تو یہ واقعہ یقیناً درپیش آیا. تو کیا اس آیت کا سے مراد وہی قحط ہے یا قیامت کا منظر ہے؟ بہرحال اس سے جو حضرت عبداللہ ابن مسعود عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر ہے اس کے مطابق جو ہے یہ دخان جو ہے وہ دھواں ہیں کہ جو قیامت سے کے ہونے سے پہلے جو ہے علامت قیامت کی صورت میں نازل ہوگا اور 40 دن تک وہ دھواں جو ہے وہ چھایا رہے گا. 40 دن تک وہ دھواں جو ہے پوری سرزمین کے اوپر چھایا رہے گا اور اس کے نتیجے میں جو اہل ایمان ہیں وہ ہلکے سے زکام اور چھوٹی سی تکلیف سے نمودار جو ہے اس سے دوچار ہوں گے, جبکہ اہل کفر جو ہے ان کے لیے وہ ایک عذاب کی صورت ہوگا. تو بہرحال فرمایا کہ فرتقب, انتظار کیجئے, یوم تأتی السماء بدخان مبین, جس دن آسمان ایک واضح قسم کے دھوئیں کے ساتھ نمودار ہوگا. یغش الناس ھذا عذاب علیم, وہ انسانوں کو ڈھانک لے گا اور یہ دردناک عذاب ہوگا. ربنا اکشف عنا العذاب انا مؤمنون, اے ہمارے رب ہم سے عذاب کو کھول دے, آرا عذاب کو ہم سے ہٹا دے, بے شک ہم ایمان لانے والے ہیں. انا لہم الذکرا وقد جاءہم رسول مبین, کہاں سے ہو گئی ان کے لیے نصیحت جبکہ ان کے پاس رسول مبین تشریف لائے تھے, جبکہ ان کے پاس وہ رسول کے جو حق کو واضح کرنے والے ہیں وہ جب آئے تو اس وقت بھی کہاں انہوں نے نصیحت کو قبول کیا, کہاں انہوں نے حق کو قبول کیا. ثم تولوا عنہ وقالوا معلم مجنون, پھر وہ ان سے انہوں نے روگردانی کی اور کہا کہ یہ تو سکھایا پڑھایا ہوا مجنون شخص ہے, یعنی یہ وہ نبی ہیں کہ جنہوں نے جو کچھ یہ سناتے ہیں اور اس کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کرتے ہیں یہ وہ چیز ہے کہ جو پڑھائی گئی ہے, ان کو ڈکٹیٹ کیا گیا ہے, ان کو جو ہے کچھ پرانے اہل کتاب وہ آ کر ان کو چیزیں پڑھا کر جاتے ہیں اور اس کو آ کر یہ سناتے ہیں. تو معلم مجنون رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو العیاذ باللہ انہوں نے کہا, تو اللہ نے فرمایا انا کاشف العذاب قلیلا انکم عائدون, بے شک ہم اس عذاب کو تھوڑا سا کھولنے والے ہیں یا اس کو ہٹانے والے ہیں. انکم عائدون, بے شک تم لوٹنے والے ہو گئے, مطلب یہ ہے کہ اس عذاب کو اگر ہم تھوڑا سا بھی ہٹا دیں تو تم دوبارہ اپنے عناد اور سرکشی کے انداز میں دوبارہ لوٹ پڑو گے. اور فرمایا یوم نبطش البطشۃ الکبریٰ انا منتقمون, کہ جس دن ہم پکڑیں گے, سخت پکڑنا یا بڑی پکڑ سے ہم جو ہے ان کی گرفت کریں گے, بے شک ہم انتقام لینے والے ہیں. اور یہ وہ بطشۃ الکبریٰ جیسے میں نے پہلے عرض کیا, یا تو اس سے قیامت کے جو ہے وہ پکڑ مراد ہے یا جنگ بدر کے اندر جو ان کو عذاب اور شکست سے دوچار کیا گیا وہ اس سے مراد ہے. تو یہ چند آیات ہیں, دوبارہ ان کو پڑھتے ہیں. لا الہ الا ہوا یحیی و یمیتکم ربکم و رب آبائکم الاولین, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, وہ زندہ کرتا ہے وہ مارتا ہے, تمہارا رب ہے اور تمہارے پہلے آبا کا رب ہے. بل ہم فی شک یلعبون, بلکہ وہ شک میں کھیل کود میں پڑے ہوئے ہیں. فرتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین,
بس آپ انتظار کیجئے، جس دن آسمان ظاہر قسم کے دھوئیں کو لے کر آئے گا، یا ظاہر دھوئیں کے ساتھ دھواں ظاہر ہوگا، یغش الناس ھذا عذاب علیم، جو انسانوں کو ڈھانک لے گا اور یہ دردناک عذاب ہوگا. ربنا اکشف عنا العذاب انا مؤمنون، اور لوگ یہ کہیں گے ربنا اکشف عنا، اے ہمارے رب ہم سے کھول دے اس عذاب کو یا ہٹا دے اس عذاب کو، انا مؤمنون، بے شک ہم ایمان لانے والے ہیں. انا لہم الذکرا وقد جاءہم رسول مبین، کہاں سے آئی ان کے پاس، کہاں سے ہے ان کے لیے نصیحت، یعنی وہ نصیحت پکڑنے والے کہاں ہیں، جبکہ ان کے پاس رسول مبین تشریف لا چکے ہیں. ثم تولوا عنہ وقالوا معلم مجنون، پھر انہوں نے اس سے روگردانی کی اور کہا کہ یہ تو پڑھایا ہوا مجنون شخص ہے. انا کاشف العذاب قلیلا انکم عائدون، ہم تم سے عذاب کو اگر کچھ ہٹا بھی دیں، اس کو کچھ کھول بھی دیں، تو تم دوبارہ لوٹ جانے والے ہو، اور سرکشی میں دوبارہ تم اسی کیفیت میں واپس لوٹ جانے والے ہو. یوم نبطش البطشۃ الکبریٰ انا منتقمون، جس دن ہم پکڑیں گے ان کو بڑی پکڑ، بے شک ہم انتقام لینے والے ہیں. اور ظاہر ہے کہ اس بڑی پکڑ سے یہ کسی صورت میں بچ نہیں سکتے، اور دونوں تفسیروں میں تعارض بھی نہیں ہے. حقیقت یہ ہے کہ وہ بطشۂ کبریٰ اگر بدر کو قرار دیا جائے تو یقیناً وہ ایک بہت بڑی پکڑ تھی کہ جس نے ان کے پورے قومی غرور کو خاک میں ملا دیا، اور ان کی سیادت اور قیادت کا جو دعویٰ، اور حسب اور نسب کا میں برتری کا دعویٰ، اور اپنے حق پر ہونے کا دعویٰ، اور اس حد تک کہ جب وہ میدان بدر کے لیے نکلے تھے تو اس وقت انہوں نے یہ دعا بھی کی تھی کہ اے اللہ ہم میں سے جو حق پر ہے اس کی مدد فرما، ہم میں سے جو رشتوں کو کاٹنے والا ہے ان کو کاٹ دے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے وہ حق ان کے سامنے ظاہر کیا میدان بدر میں، اور ان کو اس بڑی پکڑ سے دوچار کیا کہ وہ اس عار کو محسوس کرتے ہوئے مرا ابو جہل، کہ آئے ہے مجھے ایک جو ہے کمزور شخص نے اور بچے مجھے مار رہے ہیں. یہ کیفیت اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھی، اور کلیب بدر کے اندر وہ سارے کے سارے جو ہے پھینکے گئے، اور اس وقت جو ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سروں پر کھڑے ہو کر جو ہے یہ بات ارشاد فرمائی کہ میرے رب نے مجھ سے جو وعدہ کیا وہ سچ کر دکھایا، اور تم جس دشمنی اور عناد کے زندگی پر چل رہے تھے اس کا انجام تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا. تو یہ بھی ایک بہت بڑی پکڑ تھی کہ جس سے اللہ تعالیٰ نے ان کی گرفت کی، اور ایک بڑی پکڑ کہ جس سے ان کی گرفت ہوگی وہ قیامت کا وہ ہنگامہ ہے کہ جس کے نتیجے میں ان کے اپنے رب کے حضور سامنے آنا ہوگا، اور اپنے تمام اعمال اور کیے کا جو ہے بدلے کا سامنا کرنا پڑے گا. تو یہ دونوں تفسیریں جو ہے اپنی جگہ درست ہیں، اور قرآن کے اندر یہ اعجاز ہے کہ اس کے کئی چیزوں میں اس کے دونوں مفہوم درست بھی ہو سکتے ہیں اور اس میں تعارض نہیں ہوتا ہے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.